مهربان قدردان علی شان ہتھ میں سپاری وہ ہتھ میں پان ایتھے دھرتی متھے آسمان آسمان میں تارا مونجا دوست پیارا اچو دوستو بہرو سنت کی ساتھی تھلڑا مٹڑا لولا لنگڑا ڈگا ڈنڈڑا اچو اچو سیا جکو مانجو چیلنج پورو کندو ان کے میں 5000 دیندس چیلنج کیڑو ا سائیں اے لیمو ا اگر ان کے چٹن سا تانجو کیو بڑجو ونجن تھیو وات پھری ونجے تو تما تما کا 1000 روپے وٹھندس اگر تانجو اکھیو یا وات نہ پھریو تما تما کے 5000 دیندس اچو دوستو اچو بہرو سنت کی ساتھی تھلڑا لولا لنگڑا اچو سائیں اچو اچو سائیں چیلنج پورو کیو 5000 کمایو سائیں لیمو لیمے کے چٹن سا اگر تو جو کیو بڑجو ونجن تھیو وات پھری ونجے تو ما تما کا 1000 روپے وٹھندس اگر تو جو کیو ایک جاتے تو جو وات نہ پھریو تو ما تما کے 5000 دیندس ایو مجو چیلنج ا سائیں ٹھیک ا دسو تا سائیں دسو تا سائیں دسو تا اچھو باقی بوجھے وات پریو سائیں دبک کٹو نہ سائیں چیلنج تڑی کرے نہ بیو تو کھنڈ کرایو تا چا سائیں جلدی کر 1000 روپے دے پنج شکل گم کر لان تیر تو جو کم نہ سائیں چیلنج اسا جو کو بیڑو مانو پورو کر دے میں طاقت ہو جے حوصلہ ہو جے اچھو دوستو باہر سب کی ذاتی مٹلا بورا لا لنگڑا اچھو اچھو سائیں آئے کو بیو دوستو جو کو مانو چیلنج پورو کرے 5000 کمائے سائیں اچھو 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 سائیں اے سائیں چھا اے لیمو اے سائیں لیمو تما چٹو چٹن سان اگر تما جو اکھیو بٹ جیو یا وات پھریو تو ما تما کا 1000 روپے وٹھندس اگر تما جو اکھیو نہ بٹیو اے وات نہ پھریو جی بالکل ہی سیدھا تھی بیٹھا وے تو تما کے ما 5000 دیندس ایو مجو چیلنج ا سائیں اڑن لیما جو اسا بالٹیو کھائی ا تے اے چھا اے اے سائیں ہکڑو لیمو بالٹی کے چڈو تما وات نہ پھیرو 5000 کمایو تو 5000 تیار رکھ ہاں ہاں تو چکو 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 تے چکو کھایو تو رس کھایو ماں بھی سائیں تازہ ہے جو باغ تو پھٹے ہیں کٹا کٹا نبون تو کھائے تو خبر پئے تو اگے 1000 روپے دے 1000 روپے تو جو کم نہ شکل ڈٹی تو تو کیے تھی ہوئی تے اکی باکی بڑ جیو تو جو کم نہ سائیں ڈٹھا وے سائیں ڈاڈو ڈوکیو اچھا دوستو بھائیو سنت کی ساتھی مٹڑا اے کو بیو جو کو مجو چیلنج پورو کرے اچھا چیلنج صفا مٹھو کھائیو اے سائیں لیمان ہاں ان لیمان میں اگر تو چٹیو جے تو جو اکیو یا وات ہے دے اوڈے نتھیو تو ما تو کے 5000 دیندم جے کرے تو جو اکیو بڑ جیو وات پھریو تو ما تو کا 1000 روپے وٹھنو مانا نے کہ چٹھڑو چٹھڑو سائیں لیمو چیلنج واجے سائنپ سا کھنیا ہاں نہ سائیں ہاں ہاں بالکل سائیں آسان چیلنج ا بالکل آسان چیلنج ا تو جو کو ایو چیلنج پورو چاری کیا تو چیلنج پورے کر کرو کرو سائیں کرو کرو کٹ 5000 چھا چھو جسے وائڈا رکھیو سائیں اوتے بیٹھیو چھو کھٹو آیو نا تاں جی تو کیو دے دے سی ایک گبا تا جندا چھا ان کے تے اے سے 5000 کٹ باجی کیا پوجو نہ سائیں نہ بس کیا پورو کیا والی تو با سائیں تو با سائیں ہلو ہلو با ہلو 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 ان کے خطو کون لگو تھا خطو لگو مکھے وڈو خطو لیمو مکھے قرض دے نا اے نا جی ہاں سائیں دیکھو ماں لیمو چچو مار بندا پڑھا قرض لایا وڈو خطو لیمو